बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त एक्सक्लूसिव 3-4 अपडेट्स हैं, उसके हवाले से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हुआ है। सबसे पहली चीज़ ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस ने और पाकिस्तान के जितने भी इदारे जो पाकिस्तान की सालमियत के ज़ामिन हैं, उन्होंने जनाब साहब अंडर द सुपरविजन ऑफ फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान जनरल आसिम मुनीर के हमरा एक बात का एक अहद का इआदा किया है। इआदा इस हवाले से हम बात करेंगे कि पाकिस्तान को एज ए पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद तो था ही था, पाकिस्तान फर्स्ट तो था ही था इकॉनमिकली, मगर एक चीज़ जो बनाने का फैसला किया गया पाकिस्तान को एज ए हार्ड स्टेट, पाकिस्तान को एज ए सिक्योरिटी स्टेट, गोया ये उसी अंदाज में है जनरल ज़िया-उल हक के बाद ये पहले फील्ड मार्शल या आर्मी चीफ के बाद फील्ड मार्शल समझें, जिन्होंने पाकिस्तान को हर अंदाज में इक्विपमेंट करने का फ़ैसला किया है। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने एक बार फिर जनाब साहब चाइना के ताउन से जो इस वक्त सबमरीन बनाने का सिलसिला है वो शुरू कर दिया है। एक सबमरीन हैंड ओवर हो चुकी है, 4 पाकिस्तान में बहुत जल्द तैयार होंगी। गोया नेवी अब पाकिस्तान आर्मी और एयरफोर्स की तरह भी आपको मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर दिखाई देगी। और नाज़रीन, ये जो इस वक्त आप दोस्त जैसा सबमरीन दिखाई गई है वो ये है, उसका नाम एक बार फिर गाजी के नाम से रखा गया है। माजी में अगर आप गूगल करेंगे तो गाजी शहीद जो थी एक वार के अंदर इंडिया के हाथों शहीद भी हुई थी धोखे के साथ, मगर एक बार फिर गाजी के नाम से गाजी रिटर्न अब हो चुकी है, जिसकी वजह से हिंदुस्तान में इस वक्त बहुत बड़ा परेशानी के आसार दिखाई दे रहे हैं और तकलीफ़ दे आसार दिखाई दे रहे हैं। वाज़े महसूस होता है कि उन्हें इस नाम रखने से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है। इसके साथ साथ नाज़रीन एक और हम बात करेंगे जो सबसे बड़ी अहम चीज़ है, इमरान खान साहब के हवाले से जो गुज़श्ता दिन अडियाला जेल के अंदर हुआ, वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ, केमिकल मिले वाटर का अडियाला जेल के बाहर इस्तेमाल हुआ, उनकी तीनों बहनों को जिस अंदाज में गिरफ्तार किया गया, अब ये दिखाई ऐसे देता है इमरान खान साहब को या PTI को इस वक्त स्टेट्स रिस्क या स्टेट सिक्योरिटी के अगेंस्ट करार दिया जा रहा है। और नाज़रीन, ये अगर स्टेट रिस्क इमरान खान साहब को करार देते हैं तो याद रखिएगा ये कभी पहली बार नहीं हुआ। एक लंबी तफसील और तशरीह है कि हमें पाकिस्तान से कबल क्या हमें पाकिस्तान बनाने वाले, उनका ख्वाब देखने वाले, रजिस्ट्रेशन करने वाले, लेकर चलने वाले, प्लान करने वाले, इवन फातिमा जिन्ना तक लोगों को भी नासा स्टेट सिक्योरिटी रिस्क भी करार दिया गया है। मगर इसके साथ साथ जो गुज़श्ता दिन अडियाला जेल में वो हुआ पुलिस के हवाले से जो फस्तायत या बदतरीन शक्ल कहें जो भी कहें किया गया, उसके तहत 400 मुल्ज़मान को गिरफ़्तार किया गया। लगभग जो डिफरेंट लोग थे, 14 से ज़्यादा ऐसे लोग थे, 400 तो टोटल थे, 14 अलग लोग थे, स्पेशलाइज थे, उनको ऊपर दहशतगर्दी की एक्ट्स लगाई गई हैं। और इस हवाले से इमरान खान की तीनों बहनियों पर भी जो FIR काटी गई है उसमें बताया गया कि पुलिस पर इन्होंने जनाब से जलाओ घेराव पथराव की कोशिश की है और ये एक ख़तरनाक किस्म का इस वक्त सूरत हाल का सामना है। आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि ये किस तरफ ऊँट करवट पर बैठता है। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये है कि यल्दा हकीम को मुशर्रफ ज़ैदी साहब ने जो इंटरव्यू दिया है उसमें ये तो कुछ बातें की गई हैं और बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू की गई है, जिसमें खाने के हवाले से बात थी, कैद तन्हाई के हवाले से बात थी। तो मुशर्रफ ज़ैदी साहब ने यल्दा हकीम को बताया कि खाना किस तरह दिया जाता है और प्रॉपरली दिया जाता है। और इसके साथ साथ ये है कि यल्दा हकीम ने ख्वाहिश का इजहार किया, अगर आप चाहें तो इमरान खान से मेरी पाकिस्तान में इंटरव्यू करवा सकते हैं, जिस पर इनकार किया गया। गोया पूरी दुनिया के किसी कैदी का इंटरव्यू नहीं होता। हाँ, ये ज़रूर होगा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो हमारे इस वक्त हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब, उनसे उनके इंटरव्यू के हवाले से बात की गई है और यकीनी तौर पर आने वाले दिनों में आप देखेंगे ये ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र आएगी मुकम्मल तैयारी के साथ। नाज़रीन, इसके साथ साथ हम बात करते हैं हमारी असम्बली के अंदर जनाब वफाकी वज़ीर ओवरसीज़ हैं पाकिस्तानी चौधरी सालेक हुसैन जो है, उन्होंने भी इस बात का इआदा किया कि पाकिस्तान एयरपोर्ट्स पे लोगों को ऑफलोड किया जा रहा है। इस हवाले से मोहसिन नकवी साहब ने भी गुज़श्ता दिनों बात की कि कमेटी तश्कील दी जा रही है जिसमें हज़ारों लोगों को ऑफलोड किया जा रहा है। इस तमाम तर वजूहात को आज FIA के जो डायरेक्टर हैं, डायरेक्टर जनरल हैं रिफ़त मुख्तार साहब, उन्होंने एक लंबी चौड़ी तफसीली रिपोर्ट पेश की। इस रिपोर्ट के पेश नज़र पूरे FIA के अंदर लगभग 180 से ज़्यादा अहलकारों को बरतरफ किया जा चुका है। उनके मजमूई कारकर्दगी की वजह से इंसानी स्मगलिंग है, करप्शन है, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल है, यानी ये उसकी शफाफियत पर बात कर रहे थे FIA की। और साथ साथ उन्होंने साइबर क्राइम विंग की NCCIA की बात की। आपने गुज़श्ता दिन देखा कि इस्तीफ़े इस वक्त मंजूर हो चुके हैं 4 लोगों के, जिसमें
ڈھکی بائی کیس کے اندر سرفراز چودھری ہے، عثمان شعیب ریاض ہے اور ایک اور بھی شخصیت ہے۔ ہم نے یہ خبر آپ کو ایک ہفتہ پہلے ہی دی تھی کہ ان کے استعفے لیے جا چکے ہیں۔ اب یہ NCCIA سے استعفے لیے گئے ہیں، مگر ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ان کو FIA میں دوبارہ سے فعال کر دیا جائے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جہاں پر ڈیفرنٹ صورتحال میں دیکھا گیا NCCIA کے اسلام آباد کے 13 افسران کو بھی برطرف کیا گیا۔ یہ لوگ کال سنٹرز چلا رہے تھے، گرفتاری بھی لائی گئی ان کی عمل میں، اور اختیارات کا ناجائز استعمال ہے، کرپشن ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے، اور گویا دکھائی یہی دیتا ہے کہ ہماری بھی وش ہے، آپ بھی وش کریں کہ FIA کو آپ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر دیں۔ بہتر تو یہ ہوگا FIA اگر اسٹیبلشمنٹ کے حوالے ہوتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کی کارکردگی مزید بہتر ہو جائے۔ آف لوڈ کے حوالے سے ایک بات کی گئی، کہا گیا کہ اس سال 2025 میں مجموعی طور پر 66,000 لوگوں کو آف لوڈ کیا گیا، جو مختلف ممالک سے تھے، جن میں وزٹ اور عمرہ والے بھی تھے۔ آپ ذرا دل تھام کر سنیے، غور سے سنیے، 24,000 ایسے لوگ تھے جن کو سعودی عرب نے ڈیپورٹ کیا۔ یہ بیگرز تھے، منظم شکل میں بھیک مانگتے تھے۔ ایک سال 365 دن کے اندر 24,000 لوگوں کو سعودی عرب نے ڈیپورٹ کیا ہے۔ تو اب آپ ہمیں بتائیے کہ یہ ممالک ہمارے اوپر پابندی لگائیں تو کیا کریں؟ یہی ڈیپورٹیشن دیکھیں تو دبئی نے اس وقت 6,000 لوگوں کو ڈیپورٹ کیا، مجموعی طور پر 56,000 لوگوں کو 2025 میں ڈیپورٹ کیا گیا۔ اور مزے کی بات، آذربائیجان بھی ان میں شامل ہے، جہاں پر 2500 لوگوں کو بھی ڈنکی کے نام پر گئے اور وہاں سے ڈیپورٹ کیا گیا۔ اسی طریقے سے حیرت کے ساتھ یہ بات تھی کہ 24,000 ایسے لوگ ہیں جو 2025 میں کمبوڈیا تشریف لے گئے، ان میں سے 12,000 کے لگ بھگ واپس ہی نہیں آئے، کہاں چلے گئے، یہ گم ہو گئے۔ ناظرین، اسی طرح کا ڈیٹا ایران میں ہے، اسی طرح کا ڈیٹا عراق میں ہے، جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ گئے ہیں، ان کی واپسی نہیں ہوئی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ 4,000 لوگ برما یعنی رنگون گئے ہیں، اور وہ بھی واپس، ان میں سے صرف 2500 واپس آئے ہیں، باقی 1500 تاحال مسنگ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈائریکٹر جنرل FIA نے بتایا پاکستان کی پاسپورٹ ریکنگ 118 سے کم ہو کر 92 پر آ چکی ہے، اور پاکستان جس کا شمار پچھلے دنوں ان ٹاپ 5 کنٹریز میں ہوتا تھا جو کہ ایلیگل ڈنکی یا ایلیگل کوشش یورپ میں جانے کی کرتے تھے، اب وہ اس کے اندر نہیں رہا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس سال جو ہے مختلف 8,000 لوگ یورپ تشریف لے گئے ہیں، 8,000 لوگ یورپ کی طرف گئے ہیں، جن میں سے 4,000 کی واپسی ہو چکی ہے۔ اسی طریقے سے جو سب سے بڑی چیز کا اعادہ کیا گیا، زمبابوے کے سفیر اور زامبیا کی جانب سے بھی سفارت خانہ نے بتایا کہ یہاں پر بھی پاکستانی تشریف لا رہے ہیں جو ناجائز طریقے سے یورپ جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ نے گزشتہ دنوں ایک صورتحال دیکھی، جاپان کے اندر بھی ایک ہاکی ٹیم پاکستان نے بھیجنے کی کوشش کی، جس میں ایک فزیکلی جو تھے ڈسیبل شخص تھے، وہ بھی ہاکی کے اندر ٹیم کے اندر پائے گئے اور ان کو بھی گرفتار کیا گیا۔ ناظرین، اسی طریقے سے جو یہ لسٹ ہے بہت زیادہ ہے۔ ایران کے بارڈرز پر بات کریں تو اس وقت جن لوگوں کو ڈیپورٹ کیا گیا ہے 280 لوگ وہ ہیں، 287 لوگ یعنی اس وقت یہ ہیں ایسے ہیں جن کو وہاں سے ڈیپورٹ کیا گیا ہے۔ اور اس وقت ضرورت اس امر کی ہے، FIA جو ادارہ ہے یا NCCI ہے، اس کو جدید آلات کے ساتھ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ اس وقت اکوپ کیا جا رہا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ان تمام تر چیزوں کو کس طریقے سے روکا جائے گا۔ EP کے نام سے ایک امیگریشن ایپ آ رہی ہے، اگلے مہینے شاید جنوری 2026 تک آ جائے گی، جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ کوئی بھی مسافر کسی بھی ملک میں جانے سے قبل اپنے تمام تر ڈاکومنٹس کو اس ایپ پر اپلوڈ کرے گا۔ اپلوڈ کرنے کے بعد 24 گھنٹے پہلے، یہ اپلوڈ اپنا ڈپارچر سے 24 گھنٹے پہلے ہوگی، مکمل ویریفیکیشن کے بعد اس کو جب اوکے کا سگنل دیا جائے گا ایپ کی جانب سے، ان کو بتایا جائے گا، تو تب ہی یہ ہوگا کہ وہ مسافر پاکستان ایئرپورٹ پر آئے گا اور وہاں سے آگے فلائی کر سکے گا۔ ایک یہ اچھا طریقہ ہے، واک تھرو گیٹ کے ساتھ ساتھ ایک بیریئر اس طرح کا بھی لگایا جا رہا ہے، اور پوری دنیا نے ان اقدامات کو سراہا ہے۔ ناظرین، اس وقت جو اس کے ساتھ ساتھ مزید کیفیت ہے، خبر کی آخری حصے کی جانب بڑھتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ وعدوں سے تکمیل کی جانب سفر کر رہی ہیں۔ اس وقت 720 فلیٹ جو ہے نا تیار کیے گئے ہیں، جن کو اس وقت مختلف لوگوں کو فری آف کاسٹ دیا جائے گا۔ صنعتی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خبر ایک یہ بھی ہے KPK کے اندر 91% جو ہاؤسنگ اسکیمیں تھی، 91% ہاؤسنگ اسکیمز ان KPK جو تھی ان کو غیر قانونی قرار دیا جا چکا ہے۔
جی ہاں، آپ نے درست سنا، اور 10 لاکھ اس وقت جو قابل کاشت اراضی تھی کے پی کے اندر، وہ تمام کے تمام 8 سالوں کے اندر مکمل طور پر اس وقت ان ہاؤسنگ سکیم، ان ہاؤسنگ کالونیز کی زیر نظر جا چکی ہے۔ اور کے پی کے اندر ایک اندوناک صورتحال کا مزید سامنا بھی ہے، جہاں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، 92 پروونشل اسمبلی کے پی کے ارکان ہیں، جن میں سے 70 ارکان وہ ہیں جو مختلف ایف آئی آرز میں وانٹڈ ہیں۔ 92 میں سے 70 افراد اس وقت تک وانٹڈ ہیں کے پی کے کی پروونشل اسمبلی میں۔ تو کام کیسے آگے بڑھے گا، کس طرح بڑھے گا، یہ کچھ بتایا نہیں جا رہا۔ اور خبر کا آخری جز یہ ہے کہ جناب افغانستان میں ملا ہیبت اللہ نے ایک بار پھر اپنا آپ کو امیر کرنے کے لیے بیعت لی ہے۔ اس حوالے سے ان میں اور حقانی نیٹ ورک میں تلخی چل رہی ہے۔ واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ملا ہیبت اللہ کی کرسی پاکستان نہ رہنے دے، کیونکہ ان کا زیادہ تر جھکاؤ ہندوستان کی طرف ہے۔ یعنی نمک حرام جتنے بھی ہیں پاکستان میں، یہ بن سکے ہندوستان کے ساتھ جڑ چکے ہیں، ہندوستان کے ساتھ مل چکے ہیں۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی آرم فورسز نہ صرف جاگ رہی ہیں، بلکہ مکمل عہد لیے ہوئے ہیں کہ آخری شخص، یعنی آخری دہشت گرد اور آخری گولی تک اور زمین کے آخری کونے اور آخری حصے تک ان کا کلا کما کیا جائے گا، اور پاکستان کو سیف اینڈ ساؤنڈ انسٹیٹیوشن میں رکھا جائے گا۔ ناظرین، مزید اپڈیٹس کے حوالے سے پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا گرد و نواز سب لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔